अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तव्हांजो मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं मुल्क जी मेशत जे हवाले सां, सियासी सूरतहाल जे हवाले सां ऐं इन मौज़ुअनि ते हुकूमत जो छा मौक़िफ़ आहे। हुकूमत हिन वक़्तु मेशत जे बहरान जो कंट्रोल करण जे लाइ कहिड़ा उपाउ वठी रही आहे। हिन वक़्तु अगरि डॉलर जी ॻाल्हि कजे त पाकिस्तान में तक़रीबन हींअर जॾहिं मां रिकॉर्ड करे रहिया आहियूं प्रोग्राम त $3.5 अरब जेको आहे जो ज़ख़ीरो मौजूदु आहे। स्टॉक एक्सचेंज कुझु वधे थी, डॉलर जी क़ीमत बि वधी आहे, पेट्रोल जी क़ीमतूं बि वधियूं आहिनि ऐं महांगाई जी शरह में इज़ाफ़ो थियो आहे। IMF पारां बि मुतालबो कयो वियो आहे त बिजली जे अघनि में वाधि कई वञे। इहे तमामु मामला आवाम जे लाइ वॾा तशवीशनाक सूरतहाल इख़्तियार करे विया आहिनि। इन सॼे मामलनि ते कुझु सवालनि जा जवाब वठंदासीं। अॼु असां सां गॾु वज़ीर आज़म जा मामले ख़ुसूसी आहिनि, एनर्जी इकॉनमी इन जे हवाले सां एहसान अफज़ल साहब, असां उन सां गुफ्तगू कंदासीं। राना एहसान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। जी राना साहब, मैं सवाल ये, क्योंकि इंट्रो में मैंने यही जिक्र किया जो मुल्क की मेशत की सूरत हाल है, IMF ने भी मुतालबा कर दिया बिजली की कीमतों में इजाफे का। अब आम आदमी के जहनों में सवाल है कि इतनी सारी मुश्किलात हो गई हैं, हुकूमत तो कहती है बेफिक्र रहें, शायद इमरान खान का भी स्लोगन थोड़ा थोड़ा घबराना नहीं है, जो महसूस ये होता है। तो आप समझते हैं कि अब घबराना चाहिए, अब तो बहुत आगे मामला निकल गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया कि आपने मदू किया। देखें, बात यह है कि पाकिस्तान के माशी मसाइल तो हैं, और आज जो कह लें कि अगर इसको आप बीमारी के साथ अगर इसका मुआवजा करें तो आज बुखार बहुत तेज़ है। और आपने ज़खायर की बात की कि $3.5 अरब या $3.7 अरब पे हैं। ये एक ख़तरनाक लेवल है, इसमें कोई शक नहीं है। देखें, हमें अपने जो रास्ते जो पहले हमने अपनाए हुए थे अब वो तब्दील करने पड़ेंगे। पाकिस्तान को हर साल जो है 20 से 25 अरब जो कर्जे की वापसी है, डॉलर 20 से 25 अरब डॉलर की कर्जे की वापसी की अदायगी करनी है। जी हाँ। उसके साथ साथ जो आपका करंट अकाउंट डेफिसिट जिसको कहते हैं, जिसमें रेमिटेंसेस और आपका ट्रेड डेफिसिट और सर्विसेज जो आप एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, उसका जो एंड होता है करंट अकाउंट डेफिसिट, वो भी 5-10 अरब डॉलर का मिनिमम, अगर आप बहुत खींचे भी तो इतना करना है। तो इसका मतलब है कि हमें हर साल 30 अरब डॉलर आपको उसकी बोरोइंग करनी है, मुल्क को कर्जा लेना है, पिछला कर्जा वापस करने के लिए, और फिर 5-10 अरब अपने खसारे को कवर करने के लिए। तो जब आपने वो कर्जा लेना है, आपने डॉलर लेने हैं बाहर इंस्टीट्यूट से, तो जब आप उनके पास जाते हैं कि हमें डॉलर दो, तो वो आपसे पूछते हैं कि आपका PIA खसारे में, आपका गैस का सेक्टर खसारे में, आपका करंट अकाउंट जो ये सर्कुलर डेट जो पावर सेक्टर एनर्जी वो खसारे में, आपकी स्टील मिल खसारे में। तो क्यों है खसारे में? वो ये कहते हैं कि ये खसारे ख़त्म करो तो हम आपको जो है वो डॉलर देंगे, क्योंकि कोई भी पैसा आपको नहीं देगा जब तक आप अपने घर को ठीक नहीं करेंगे। अगर आप घर में नुकसान कर रहे हैं तो उस नुकसान को पूरा करने के लिए कोई इमदाद नहीं करेगा, और अगर कोई कर्जा भी नहीं देगा उस नुकसान को पूरा करने के लिए जब तक आप अपने घर के माहौल को ठीक नहीं करते। अब वो क्यों है, देखें, मैं आपको 2-3 चीजें बता देता हूं जो PTI के दौर में हुई और आज हमें उस गंद को साफ करना पड़ा है। गैस का जो शोबा था, गैस का शोबा, उसमें 72 सालों में 0 खसारा हुआ करता था, 0, क्योंकि 2 दफा गैस की कीमतें बढ़नी होती हैं। तो PTI की 3.5 साल की हुकूमत ने 1400 अरब खसारा जो है गैस सेक्टर में। मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि PTI के दौर में उन्होंने प्राइसेस बढ़ानी चाहिए थी, वो नहीं बढ़ाई, होल्ड की, उससे 1400 तो आवाम को रिलीफ दिया उन्होंने। तो उस रिलीफ का जो है वो क्या हुआ, उस रिलीफ का आज वो सुन लेना जी, 1450 अरब आपका वो खसारा जमा हो गया, और जो 1100 अरब की जो बिजली का खसारा 72 सालों में हम छोड़ के गए, उसमें हमारी भी 500-600 अरब हमने भी डाला, वो PTI के 3.5 सालों में 2500 अरब चला गया। तो 4000 अरब रुपए का ये खसारा सिर्फ इस गैस और एनर्जी के सेक्टर में छोड़ गए। बड़ा अच्छा काम किया उन्होंने, कीमतें नहीं बढ़ाई, उन्होंने रिफॉर्म्स नहीं की, उन्होंने जो है खसारे बढ़ा दिए। तो जब खसारे बढ़ा दिए तो आपको डॉलर नहीं मिल रहे, वो कह रहे हैं जिनसे डॉलर लेने। अच्छा इकदाम नहीं था आपके ख्याल में जो अवाम को रिलीफ दिया? अब मैं ये कह रहा हूं ना, अवाम को आप रिलीफ दें अपनी कमाई बढ़ा के। अगर अपनी कमाई से आप अवाम को रिलीफ देते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप कर्जा लेके रिलीफ देते हैं तो फिर आपको माजी की जो पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमतों ने जो रिलीफ सब्सिडी दी वो गलत थी, आप ये भी कहना चाह रहे हैं? नहीं, देखें, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप लोगों ने भी तो नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जब आप कर्जा लेके रिलीफ देंगे, इस मुल्क को मकरूज करेंगे और फिर रिलीफ देंगे, तो वो रिलीफ नहीं है,
وہ عارضی میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کا بھی میں بتاتا ہوں، وہ عارضی خوشی ہے، وہ جھوٹی مصنوعی خوشی ہے جو بعد میں جا کے پھٹ جاتی ہے۔ اب آپ نے کہا ہماری، تو ہم نے بھی قرضہ لیا، لیکن ہم نے ریلیف بھی دیا، عمران خان نے آپ نے پرائزز میں سبسڈی دی، اب آپ فرق دیکھیں نا، فرق اس پہ آ جائے، ریلیف دیا، گیس کا شعبہ تھا، صفر خسارہ تھا 72 سالوں میں، اس کا مطلب اس سے پہلے جو معاملات چل رہے تھے وہ اتنے بھیانک نہیں تھے، انہوں نے 1400 ارب کھڑا کر دیا۔ ریلیف ہم نے بھی دیا، لیکن ایسا ریلیف نہیں دیا جس نے محکمے کو بٹھا دیا، انہوں نے محکمے کو بٹھا دیا جب 1400 ارب کھڑا ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے کہا کہ پاور سیکٹر میں ہم نے ریلیف دیا، ہم نے، ہماری 9.25 سال کی حکومت رہی ہے وفاق کے اندر، اس 1 سال سے پہلے، 8 مہینے سے پہلے، اس 1.25 سال کی حکومت میں ہمیں 500 ارب کا خسارہ ملا پاور سیکٹر میں، ہم نے 1100 ارب کر دیا، ہم تسلیم کرتے ہیں۔ 600 ارب ہم نے وہ بڑھا کے عوام کو ریلیف دیا، اور وہ خسارہ، تو انہوں نے تو 1400 ارب اس کو 3.5 سالوں میں انہوں نے لیکن کباڑا کر دیا نا۔ آج ملک کو دیوالیہ کر کے، آپ دیکھیں عوام کو ویسے کون سے سیاسی پارٹی پسند ہے، جو ریلیف دے یا جو بوجھ ڈالے، آپ کے خیال میں؟ دیکھیں عوام کو، اگر دیکھیں آج میں یہی بات کہہ رہا ہوں نا، آج اگر عوام سمجھتی ہے کہ ہم پیٹرول سستا کر دیں اور عوام کو ریلیف دے دیں، تو 3 مہینے ہم سستا کر دیتے ہیں پیٹرول، اور پھر ملک جو ہے جب وہ دیوالیہ ہو جائے گا تو وہی پیٹرول جو ہم 250 سے 150 کا کریں گے، وہ پیٹرول 4000 روپے کا لیٹر بھی نہیں ملے گا۔ یہی ہوا نا سری لنکا میں، سری لنکا میں یہی ہوا۔ سری لنکا والوں نے کہے، اس کی حکومت نے کہا کہ ہم ٹیکس چھوٹ دیتے ہیں، ہم نہیں لگائیں گے ٹیکس، جو ہے ہم ریلیف دیتے ہیں عوام کو، ہم یہاں بھی ریلیف دیتے ہیں، ہم وہاں بھی ریلیف دیتے ہیں۔ آج وہ کہاں گئی ریلیف؟ آج وہاں جو ہے بھوک ننگ، وہاں آپ کو LPG کا سلنڈر لینا ہے تو آپ کو ہفتہ لگ جاتا ہے، آپ کو پیٹرول کا 1 لیٹر لینا ہے تو آپ نے ذلیل، تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ڈالر ختم ہو گئے نا ان کے پاس، تو ڈالر کی تو میں نے آپ کو پہلے کہانی سنا دی، آپ کے پاس بھی تو ڈالر ختم ہو رہے ہیں نا، 10 ارب ڈالر سے کہانی آ کے 3.7 ڈالر تک پہنچ گئی۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن آج ہم نہیں، وہ کیوں کم ہوئے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے کم ہونے کی ڈالر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ نے اتنے بڑے بڑے خسارے کر لیے، پھر ایک اور بات آپ سن لیں، 2 میں نے آپ کو باتیں بتا دی۔ تیسری بات یہ کہ پاکستان کی تاریخ میں جو 72 سال میں قرضے لیے وہ ایک سائڈ پہ، اور جو 3.5 سال میں قرضے لیے وہ 76% سے لے کے 80% قرضے بنتے ہیں پورے پاکستان کی تاریخ میں۔ نہیں، میں آپ کو عام آدمی کو سمجھنا ہوگا، یہ جو سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت جو قرضے بڑے تھے وہ آپ ہی کے لیڈران کے، آپ ہی کے فنانس منسٹر کے بقول کے 100 روپیہ ڈالر کی قیمت تھی، تو قرضے کا تعین یہ تھا۔ آج جیسے 35 روپے ڈالر کی قیمت بڑھ گئی تو 32 ارب ڈالر کی قرضے بڑھ گئے، تو اس کا مطلب ڈالر بڑھنے سے قرضے بھی بڑھ گئے، حجم وہی ہے، صرف ڈالر کی قیمت کی وجہ سے ادائیگیاں بڑھ گئی۔ اس میں کون سی مطلب نہیں، اس کے علاوہ انہوں نے اور بھی بہت سارے قرضے لیے، انہوں نے ڈالر ٹرمز میں بھی قرضے بڑھائے، انہوں نے روپے ٹرمز میں بھی قرضے بڑھائے۔ وہ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر یہ جو خسارے نہ ہوتے، یہ خسارے، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، خسارے نہ ہوتے یہ، تو آج آپ کو جو ہے وہ IMF کے یہ ترلے نہ لینے پڑے تھے، اگر آپ اپنی مینجمنٹ اچھی کر لیتے۔ ہم آئے، ہم نے قیمتیں ہمیں بڑھانی پڑی۔ کیوں بڑھانی پڑی؟ کیوں؟ ہمیں خوشی مل رہی ہے کہ ہم نے 250 کا پیٹرول کر دیا، ہمیں خوشی مل رہی ہے کہ ہمیں گیس، بجلی یا ٹیکس لگانے پڑ رہے ہیں، ہمیں اس کا فائدہ ہے؟ کیا پارٹی کو، PMLN کو اس کا فائدہ ہے؟ ووٹ ہمارا ووٹر بڑھ رہا ہے؟ نہیں بڑھ رہا۔ ہم کیوں کر رہے ہیں یہ فیصلے، جو ان پاپولر فیصلے ہم کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ اگر نہیں کریں، ان کو ضرورت کیا تھی؟ میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں، ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ اگر ہم نہ کریں تو ملک دیوالیہ ہو جاتا ہے۔ تو آج آپ نے صحیح کہا کہ 3.7 ارب پہ پڑھیں، کیوں پڑھیں؟ کیونکہ PTI نے 2 دفعہ IMF سے پیسے لیے، نہیں پہلے IMF سے معاہدہ کیا، معاہدے میں وعدے کیے، وعدوں کے بعد ان سے پیسے لیے اور پھر وہ مکر گئے، پھر وہ IMF کے پاس گئے، انہوں نے کہا ہم آپ سے دوبارہ وعدے کرتے ہیں، ہمیں اس پہ دستخط کیے، پھر ان سے پیسے لیے، پھر مکر گئے۔ آج IMF کیا کہتا ہے؟ IMF کہتا ہے کہ آپ نے تو مذاق بنا دیا۔ انہوں نے بتایا نا وہ PTI تھی، ہم نون لیگ نہیں، وہ کہتا ہے کہ ہم PTI نون لیگ کو نہیں جانتے، ہم ریاست پاکستان کو جانتے ہیں، اور ریاست پاکستان نے 2 دفعہ ہمارے سے غلط بیانی کی، 2 دفعہ وہ یو ٹرن لیا، اب پورے کرو یہ اقدامات تو پھر ہم تمہیں پیسے دیں گے۔ اور یہ ہوتی ہے جب آپ نلائکوں کو بٹھا دیں اقتدار پہ تو وہ پاکستان کی ساکھ کو مٹی میں ملا دیتے ہیں، جو کہ پہلے نہیں ہوا۔ آج ہم جو معاہدے پورے کر رہے ہیں وہ ہمارے کیے ہوئے معاہدے نہیں ہیں، یہ وہ وعدے نہیں ہیں جو ہم نے IMF سے کیے ہیں، یہ وہ وعدے ہیں جو PTI نے IMF سے کیے۔ لیکن ابھی جو قیمتیں بڑھی ہیں وہ تو ہم بڑھا رہے ہیں، وہ تو معاہدہ آپ لوگوں کا ہے نا؟ نہیں، یہ تو PTI کا نہیں۔ IMF کا جو معاہدہ ہوتا ہے نا وہ ہر 6 مہینے بعد رینیو نہیں ہوتا۔ IMF کا وہی معاہدہ ہوتا ہے
اور وہی معاہدہ آپ نے پورے پروگرام میں مکمل کرنا ہوتا ہے. اس کے ہدف پہلے ہی طے ہو جاتے ہیں کہ 1 سال کا ہدف یہ ہے, 2 کا یہ ہے, اگر 3 سال کا پروگرام ہے تو 3 سال میں ہم یہ اچیو کریں گے. تو ہم بالکل وہ معاہدے مکمل کر رہے ہیں جو پی ٹی آئی کر کے گئی تھی, جو وہ نہیں کر رہے تھے, اور جو جن سے انہوں نے یو ٹرن لیے جس سے ملک کو بہت نقصان پہنچا. تو آج ہم اپنی سیاسی ساکھ داؤ پہ لگا کے ہم ملک کے مفاد میں وہ معاہدے کر رہے ہیں جو ناگزیر ہیں عوام پہ, جس کا بوجھ بہت زیادہ ہے. لیکن ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اگر گیس کی قیمت بڑھتی ہے تو جو سب سے سستی, جو سب سے کم انکم گروپ والے لوگ ہیں, جو کہ تقریباً 60% صارفین ہیں, تو ان پہ بوجھ نہ ڈالیں. اگر بجلی کی قیمت بڑھتی ہے تو ہم ان پہ بوجھ نہ ڈالیں. اگر ٹیکس لگتا ہے تو ہم غریب طبقے پہ بوجھ نہ ڈالیں. اسی کو کنٹینیو کریں کہ ناظرین بریک تھا وٹو, بریک کا مغالبہ اس سلسلے کے جاری رکھنا سے